अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम में। पाकिस्तान में सूरत हाल काफ़ी मुख्तलिफ बदलती जा रही है। जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि सन और सैटर्न की ऑपोजिशन यानी समसप्तक योग जो है ये आवाम के लिए काफ़ी तकलीफ दे होगा, ख़ास तौर पर हुकूमत की तरफ से। आपने देखा यूटिलिटी के स्टोर के मुलाजिम हैं वो एहतजाज के लिए आए हुए हैं, और बेशुमार 2-3 और हैं वो एहतजाज के लिए आए। मैंने कहा था ना कि सन जब इधर आएगा तो सब तक योग लगेगा, जिससे आवाम को बिजलियाँ गिरेंगी आवाम के ऊपर हुकूमत की तरफ से। वो आपके सामने वो शुरू हो चुका है। आवाम जो है सड़कों के ऊपर है, लेकिन जो सड़कों पे रहेगा काफ़ी अर्से तक रहेगा वो अपना हक लेकर भी चला जाएगा, ये तो कन्फर्म है। अब यहाँ मियाँ नवाज शरीफ साहब के बारे में आ गई खबर कि वो मुल्क से बाहर जाने के लिए, फिर इलाज कराने के लिए वो जा रहे हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत दे। पर हैरत होती है, सिर्फ हुकूमत करने पाकिस्तान आते हैं, इलाज कराने बाहर जाते हैं। खैर अब तो ये तो खैर उनका घर नहीं है, ये तो सिर्फ एक इनका संतलत कह लें या आप ये कह लें कि जहाँ सिर्फ राज करना हो, हुकूमत करनी हो। घर तो उनका यूके ही है, वहीं वापस हो जा रहे हैं। अब बीमार हो गए हैं, अचानक प्लेटलेट्स भी गिरेंगे, अचानक और चीज़ें भी गिरेंगी, क्योंकि जैसे जैसे काजी साहब का जो है कंफर्म होता जाएगा कि वो अगले चीफ जस्टिस नहीं बन रहे, तो ये तो तय है कि उन्होंने बाहर जाने जाना। ये सूरत हाल है। ये वो 21 अक्टूबर का चार्ट की बात कर रहा हूँ, जब मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में आए थे, जिसमें मैंने कहा था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो है वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे। उससे मुझे बहुत से लोगों ने कहा कि जी आपने बहुत वक्त से पहले प्रेडिक्शन कर दी है। आप जब चार्ट बनाते हैं, वक्ती चार्ट बनाते हैं, जितना मर्जी पहले आप बना लें, तो उसमें आप चीज़ों को कैलकुलेट कर लेते हैं, देख लेते हैं कि क्या ये चीज़ ऐसा पॉसिबल है या नहीं है। तो वो देखकर मैंने कहा था कि मियाँ साहब जो है वो नहीं बनेंगे। अब ज़ाहिर बात काफ़ी महीना हो गया तो मियाँ साहब नहीं बन पा रहे, तो वो जाना अब ज़रूरी था, बन रहा था, वो जा रहे हैं। अब जा पाते हैं या नहीं, क्योंकि एक केस अभी तक व्हीकल का, वीनस का केस उन पर पड़ा हुआ है। एक BMW या मर्सिडीज पर इन्होंने ली थी, वो केस ओपन है उनका भी। क्योंकि मियाँ साहब की एक और चीज़ बड़ी अच्छी है कि वो बाहर जाते हैं तो वो इनकलाबी हो जाते हैं, पाकिस्तान में रहते हैं तो वो बिल्कुल खामोश तबीयत हो जाते हैं, ना बात करते ना, क्योंकि मियाँ साहब की अपनी सीट भी जो है काफ़ी तकलीफ दे है। नून लीग का एक सबसे बड़ा मसला है कि अगर इमरान खान चांसलर का इलेक्शन तो लड़ रहे हैं, वो जीत जाते हैं तो नून लीग के लिए, बाकी जमातों के लिए एक बहुत बड़ी जो है शर्मिंदगी का बायस बनेगी कि उनका लीडर तो कोई, अच्छा पाकिस्तान में नौका राज है कि यहाँ चांसलर लगना कितना आसान काम है। वो अनपढ़ है, जाहिल है, जो भी है, उसको आप गवर्नर बना दें तो वो पढ़े लिखों के ऊपर चांसलर बन जाएगा। यानी पाकिस्तान में चांसलर बनना कितना आसान काम है। एक जिसने कभी स्कूल का मुंह भी नहीं देखा होगा और वो गवर्नर बन गया है तो वो चांसलर बन जाता है। अब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बनना, अब वहाँ चांसलर बनना जहाँ मियाँ साहब रहते हों, वहाँ का चांसलर इमरान खान बन जाए तो बड़ी बहुत तकलीफ दे। नून लीग के लिए तो मर मिटने का मकाम हो जाएगा कि उनमें कोई इतना काबिल या स्किल वाला आदमी कोई नहीं है। अच्छा, उनमें काबिल स्किल वाली बात नहीं है, उन्हें पता है कि हमारा रोल क्या है। हम कभी ना वज़ीर आला बन सकते हैं, ना वज़ीर आज़म बन सकते हैं, ना सदर बन सकते हैं। उन्हें पता है हम सिर्फ नीचे ही रह सकते हैं, गुलामी कर सकते हैं, लेकिन उधर रह के भी वो काफ़ी ठीक ठाक माल बना लेते हैं। चाहे उन्हें कुछ आता है या नहीं आता, लेकिन माल बनाना खूब आता है। अब ये बिजली की अगर हम बात करें, एस्ट्रोलॉजी में बिजली जो है वो राहु और मार्स से भी देखी जाती है, दोनों प्लैनेट से जो है वो देखा जाता है। अब राहु जब टॉरस पे था बिजली बहुत वाफर थी, क्योंकि राहु जब भी बुरे घर में आएगा तो वहाँ प्रॉब्लम्स लाइट्स की बनेगी, और लाइट्स की प्रॉब्लम तो ना पाकिस्तान में पहले थी, ना अब है, ना आगे कभी होगी। ये तो एक इतना, क्योंकि राहु जो है छल है और राहु टॉरस में बैठा हुआ था,
تو آپ نے دیکھا جب راہو ٹورس میں بیٹھا ہوا تھا تو بجلی کے کتنے شدید مہنگے پروجیکٹ لگے، وہ عوام کی بوجھ کے اوپر لگے۔ اسی ٹائم پر کرپٹو کرنسی بہت اوپر جا رہی تھی، پھر جیسے راہو ٹورس سے نکلا کہانی ختم ہو گئی۔ اب بھی جو بڑے بڑے سکینڈلز، کیونکہ وینس جو ہے وہ ورگو میں آ چکا ہے اور کیتو کے ساتھ اس کا کنجکشن سے، اب حکومت کے لیے کل ایک بڑا اچھا کسی نے سوال کیا کہ جی یہ چاند گرہن، سورج گرہن پاکستان پہ ہی اثر کرتے ہیں۔ غالباً ان کی انفارمیشن، ان کی نالج جو ہے وہ بہت کم ہے۔ پچھلے جتنے بڑے جو لگے ہیں گرین وہ سب کے سب امریکہ میں اور یورپ کی سائڈ کے اوپر زیادہ دیکھے ہیں۔ تو آپ نے یورپ کا بھی حال دیکھا، آپ نے امریکہ کا بھی حال دیکھا، یہ انہیں گرینز کی وجہ سے ہوا تھا۔ زیادہ تر میجورٹی میں سارے گرین ادھر سے لگے تھے۔ امریکہ میں کیا ہوا آپ کو نہیں پتا، اور کیا ہو رہا ہے یہ نہیں پتا۔ پلانٹس کسی چیز کو نہیں دیکھتے، جب پلانٹس کا ٹائم آتا ہے وہ ہر چیز کو پکڑتے ہیں۔ پھر ایک ہمارے پاکستانی جو ہے نا، وہ ایک تو ایسا پاکستان میں کیسے ہوگا، پاکستان میں کیسے، یہ عوام کیسے باہر نکلے گی، یہ تو ویسے ہی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو کبھی خدا کے اوپر یقین نہیں ہوتا۔ ماحول چینج ہوگا، تبدیل ہوگا، ڈیفینیٹ ہوتا ہے، پر وہ یقین سے ہوتا ہے۔ یہ لوگ، ہمارے لوگ صرف دعوے کرتے ہیں کہ ہمارے خدا پہ یقین، یہ کوئی یقین نہیں، سفید جھوٹ، صرف دعوے ہیں، صرف دعوے کرتے ہیں، کوئی یقین نہیں اللہ کے اوپر۔ پھر رسول جنہیں کہتے ہیں وہ انقلابی ہوتے ہیں۔ حضرت نوح انقلابی تھے، حضرت ابراہیم انقلابی تھے، سسٹم اور نظام کو چیلنج کیا تھا۔ حضرت موسیٰ انقلاب لائے تھے، انقلابی تھے وہ بھی۔ حضرت عیسیٰ وہ بھی نظام کو چیلنج کرنے آئے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی نظام کو چیلنج کر کے آئے تھے۔ باقی 4 نبیوں کو وہ نظام قائم تو نہ کر کے دکھا سکے، لیکن حضور پاک میں کے دور میں ایک ماڈل ضرور آیا تھا۔ اچھا، جب ماڈل ہوتا ہے نا، وہ ہوتا تھوڑی دیر کے لیے۔ جب آپ کوئی سوسائٹی، پاکستان میں جب سوسائٹی بنتی ہے تو وہ ایک رول ماڈل سے گھر بنا دیتے ہیں کہ جی ایسی سوسائٹی بنے گی، تو ایک ماڈل آ چکا تھا اور دنیا نے ڈے اینڈ اسی ماحول کے اوپر جانا ہی جانا ہے۔ برائی اچھائی ساتھ ساتھ چلتی ہے۔ ہمارے ہاں اتنی جھوٹی من گڑت کہانیاں بتائیں گے جس کا کوئی اندازہ نہیں، ایسے کہانیاں کہ جس کا کبھی آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ سیٹرن 30 سال کے بعد ہاؤس چینج کرتا ہے، پورا 12 زوڈے کا چکر جو ہے نا وہ 30 سال کے بعد لگاتا ہے۔ اب یہ آج سے پہلے 93، 92، 94 میں آیا تھا۔ کیا آج پاکستان ویسا ہے جو 92 یا 93 میں تھا؟ نہیں تھا، کیونکہ جنریشنز گیپ ہے۔ کیا جب جنریشنز گیپ آتا ہے تو تبدیلیاں آتی ہیں۔ تو آج میسنجر کون ہے؟ سوشل میڈیا ہے نا۔ میسنجر کو کیا کہتے ہیں؟ رسول۔ تو یہ تو نہیں بند ہو سکتا۔ وہ مرکری کمبسٹ بھی تھا، ریٹروگیٹ بھی تھا، کل وہ طلوع ہونے جا رہا ہے۔ آہستہ آہستہ کمیونیکیشن جو ہے وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا، وہ ٹھیک ہوتا رہے گا، چیزیں چلتی رہیں گی، چیزیں بہت بہتر ہوتی رہیں گی۔ تو یہاں پرابلم یہ ہے کہ اگر یہ نون لیگ کوشش کر رہی ہے کہ ہم عمران خان کو چانسلر کے لیے روک لیں گے، کیا وہ پاکستان کا کوئی 5واں صوبہ آ گیا؟ نہیں بھائی، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ کے جتنی بھی زیادہ آپ اس کے خلاف کریں گے وہ اتنا زیادہ پاپولر ہوگا، یعنی کہ آپ اس کی پبلسٹی میں اور زیادہ اضافہ کر رہے ہیں، بہت بڑی بیوقوفی کر رہے ہیں۔ پھر ہماری عوام کے ساتھ، بلکہ ہم پوری قوم کے ساتھ ایک عجیب سا مسئلہ ہے۔ پہلے ہمیں یہ بتایا گیا کہ ہم جو مرضی کر لیں، ہم گندا دودھ بیچ لیں، کھوتے کا گوشت بیچ لیں، کتے کا گوشت بیچ لیں، جو برائی کر لیں ہم کر لیں، جانا تو ہمیں جنت میں نا۔ یہی یہودی لوگ کہا کرتے تھے کہ اگر ہمیں سزا مل گئی تھوڑی دیر کے لیے ملے گی، اس کے بعد تو ہم جنت میں جائیں گے۔ وہی کہانی ہمارے اندر آ گئی کہ ہم جتنی مرضی برائی کر لیں، ڈے اینڈ جنت ہمارے لیے لکھی ہے۔ یعنی کہ وہاں پہ بھی کیا پاکستانی کورٹس ہوں گی یا دنیا کی کورٹس ہوں گی؟
ہاں تو اللہ کا نظام جو قانون ہمارے یہاں پہ کہتے ہیں کہ جی اللہ کا قانون کرتا ہے کام. اللہ کسی کو رزق نہیں دیتا. اللہ نے تا قیامت تک جو انسان دنیا پہ آنے ہیں اس کا رزق زمین کے اوپر رکھ دیا ہے, لیکن اس کی بندربانٹ میں اس کا کوئی دخل نہیں ہے. وہ اختیار آپ کو دیا ہے. وہ جو لوگ بھوک سے مر رہے کہ اللہ نہیں مار رہے, وہ آپ کی لالچ اور آپ کی چیز مان رہے ہیں. اذان ہو رہی ہے, نیکسٹ ٹاپک پہ انشاءاللہ تعالی دوبارہ اس پہ بات کریں گے. مجھے دیں اجازت, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.